ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਜ਼ਾਮ ਕੋਸ ਦਾ ਦੇ ਨਿਆਜ਼ ਕੀਤੀ ਉਠੀ ਸੁਣਨਾ ਬਾਰਗਾਹ ਦੀ ਨਿਆਜ਼ ਦਿਓ ਜਿਤਨੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘਰ ਹੁਸੈਨ ਉਤਨੇ ਤਾਰੁਫ ਨਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਸੀ ਮੋਮਿਨ ਉੱਠਦਾ ਪਿਆ حسین مستورات کو اپیل ہے مجاہد آباد امام کوٹ دی نیاز کٹھی کر کے باہر بھیج دی بھائی اللہ ایمان والے نو آکھیا وچ صلوات پڑھ جنو چنگا لگے ایمان دا تعارف وہ بلند صلوات پڑھ میں نہ کہندا آمن وینا نہ جامن وینا جتھو کہندا دل لاکھے اٹھی کھلوے جٹ سجے کھبے ویکھ تے مڑ بہ لوے کہیں کوئی حال ونڈنا ہے ونڈ لے کیونکہ مطمئن ہو گیا ضمیر عز من تشاو شاید تشاو ہے کوشش کیتی کرو اللہ دی رضا تے راضی ہوئے کرو جدہ بندے نو اللہ عزت دے وے اس عزت دی عزت کرو کیا کہنے جنہاں دا ذکر میں کرن آیا علی مولا فرمائندے نے نحنو عزت اللہ اسا اللہ دی عزت مڑ بندہ جل عزت لبندا ہے مڑ پہلو اونوں تصدیق کرنی چاہی دیئے بھئی میں علی دا ہاں تا عزت دا ہاں صحیح اسلام وچ بخت لگ گیا ہے بندیاں نو علی کل ایمان ہے جیندا ذکر نہ کری وے ذکر دی زینت نہیں بندی کوئی پانچ سات کتاباں تے لکھو علی چھوڑ کے تواڈی کائی شے پڑھا آئے تے عزت ہوئے صحیح ہے واہ واہ رسول سکلین فرمایا میں دو چیزاں چھوڑی وینا جہیں دے چھوڑیوں انہاں نو تو سہی جان دے ہو بھائی ایک کو بند کرے آئے دی ایک کو ٹکراوے نہیں باس ٹھیک ہے دو چیزاں پیا چھوڑے نا ایک قرآن تے دوئی اگاں پچھاں ہوئی بدی ہے ایک قرآن چھوڑیا ہے سکلین چھوڑیئن دو چیزاں سکلین برابر وزن دین انہا جو ایک او ہے جڑی ہدل المتقین میں جرو مار کے داد نہیں لے سکی میں کہیں دس نہیں سکتا بھائی زیارات تو بندہ جلے ہٹ دائے نہ انہیں کو قدرتی کمزوری ہوگی زور نہیں لامنا ایمان و ایمانی پڑھنا ہے جو بھی مجلس تے میں ہوں ادھا اکتبانی آپ ہی ہو گیا دعا کرو انشاءاللہ
ਹਯਾ ਵਧੇ ਜੂ ਅਸਾਂ ਪੂਰੇ ਹੀ ਬਾਨੀ ਹੋ ਵਈਆਂ ਹੁਣ ਬਾਨੀ ਹੋਣ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਹੀ ਪੜੇ ਤੇ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਪੜਾ ਹੀ ਲੈ ਮੈਨੂੰ ਪੜਨ ਕਾਣ ਬੰਦਾ ਨਾ ਦੇਵਣ ਦੇਵੇ ਚਲੋ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਠੀਕ ਪੜ ਸਕੀ ਰਸੂਲ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਛੋੜੀ ਬਈ ਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚ ਛੋੜੇ ਉਸ ਕਈ ਤਾਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਫਾਰਸੀ ਪੜ੍ਹੀ ਰਸੂਲ ਆਖੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਛੋੜੀ ਬਈ ਨਾ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਦੂਈ ਹੋਰ ਸ਼ੈ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਛੋੜੀ ਬਈ ਨਾ ਬੰਦੇ ਹੱਟੇ ਨੇ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਲੈ ਲਿਆ ਨੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰਸੂਲ ਆਖਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਬੰਦਿਆਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲੈ ਲੈ ਕਿਬਲਾ ਅਲਿਆਸ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪਿਆਨਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੋਜ਼ੀ ਦਿੱਤੀ ਬਈ ਨਾ ਤੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇ ਧੰਮੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਖਲਾ ਦੋਵੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਹੀ ਦੇ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਸਾਈਂ ਅਲਿਆਸ ਨੂੰ ਛੋੜ ਗਿਆ ਅਕਲ ਨਾਲ ਸੋਚੋ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦਿੱਤੇ ਆਮੂੰ ਜੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਆਮੂੰ ਉਹ ਹੋਰ ਆਈ ਜੇ ਛੱਡਤੀ ਆਈ ਉਹ ਹੋਰ ਸਾਡੀ ਸਾਡੀ ਅੱਛਾ ਦੂਈ ਤਰਜ ਚ ਇੰਜ ਸਮਝਾ ਸੁਣਾ ਬਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਛੁੜੇਂਦਾ ਪਿਆ ਈ ਉਹ ਪੈਰੋਕਾਰ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੁੜੇਂਦਾ ਪਿਆ ਹਾਈ ਉਹ ਹਿਦਾਇਤ ਵਾਲੀਆਂ ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਹੱਥ ਖੜੇ ਵੇਖੋ ਬਈ ਏਡੀ ਸਾਦੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੱਤ ਨਾ ਆਵਾਂ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ ਨਾ ਦੋ ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਕਾਣ ਬੜੇ ਹੀ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਤੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਉਹ ਉੱਠੀ ਕੇ ਬੋਲੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਸਾਡੀ ਗਰੀਬੀ ਤੋਂ ਨਜਾਇਜ਼ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਈ ਸਮਝ ਨਾ ਆਈ ਤੇ ਹੱਥ ਇੱਥੇ ਤੇ ਸਮਝ ਆਈ ਮਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਨੱਪ ਲਿਆ ਇੱਕੇ ਥਾਰੇ ਸ਼ਾਟ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਗਲੀਆਂ ਜੀਦਿਆਂ ਪੜ੍ਹ ਨਾ ਸਕਾਂ ਹੈ ਜਾਂ ਪੜ੍ਹਾਂ ਹੈ ਚਲੋ ਇੱਕ ਤਲਮ ਜ਼ਰੀ ਪੂਰੀ ਪੜ੍ਹੀ ਵਾਂ ਬੰਦੇ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਉੱਤਾਂ ਵਧੇ ਨੇ ਤੇ ਵੱਧ ਵੇਦੇ ਉੱਤਾਂ ਉਹ ਹੇਠਾਂ ਤਾਂ ਵੇਖੂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹੇਠੂ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਵਧੇ ਹੋ ਉਹ ਜ਼ਰੀ ਉਹ ਹੋਰ ਢੇਰ ਉੱਤਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਭਾਈ ਮਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਰਾ ਸਾਡੇ ਤਾਈਂ ਅਪੜ ਦੋਵੇ ਤੌਹੀਦ ਦਾ ਤਾਰਫ ਅਗਰ ਉਲਮਾ ਕਰਾਵੇ ਨਾ ਸ਼ਿਰਕ ਦਾ ਵਜੂਦ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆਲਮ ਉਸੇ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਫਕੀਰ ਹੋਵੇ
ਜਿਹਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਵਾਲਾ ਬੈਲੈਂਸ ਵਧਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਈ ਆਪਣੀ ਲੋੜ ਹੈ। 2000 ਗਨਮੈਨ ਚੌਗਿਰਦੂ ਖੜਾ ਕਰਕੇ 2 ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਦਾ ਹੈ ਅਲੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਲੰਮੇ ਲੰਮੇ ਬੰਦੇ ਮਾਰ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕੰਬਰ ਤਲਵਾਰ ਚਾ ਖਲੋ ਮੈਂ 2 ਰਕਾਤਾਂ ਪੜ ਲਈ ਮਤਾ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫਿਰ ਮਾਰ ਛੋ। ਤੰਗ ਤੁਹਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਤੰਗ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਆ ਬਈ ਅਲੀ ਰੱਖ ਗਈ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ ਕੀ ਕਰੂ। ਦੋ ਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਛੋੜੀਆਂ ਸੀ, ਇੱਕ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਦੂਜੀ ਇਬਾਦਤ ਇਲਾਹੀ। ਉਹ ਇਬਾਦਤ ਲਈ ਵਧਾਏ, ਮੁਹੱਬਤ ਛੋੜੀ ਵਧਾਏ। ਮੁਹੱਬਤ ਲੈ ਕੇ ਇਬਾਦਤ ਛੋੜੀ ਵਧੇ ਨਹੀਂ ਕੀ ਬਣ ਸੀ। ਅਲੀ ਦੀ ਮਵੱਦਤ ਰੱਖ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੇ ਨਾ ਆਖਿਆ ਕਰ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਕਰ ਮੇਰਾ ਸਜਦਾ। ਕਿਆ ਕਹਿਣੇ, ਵਾਹ ਵਾਹ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਉਹ ਕਰੂੰ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਾਕਿਰ ਤੇ ਸ਼ੁਦ ਕਰੇਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਲਮ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਲ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਮਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਜੀ ਵਜੋ। ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣਾ ਆਖਿਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਹੀਏ, ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਸੁਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ? ਇਹ ਹਜ਼ਰਾਤ ਨੂੰ ਦੱਸ ਚਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਕਰੇਂਦੀ ਏ ਉਹ ਤਾਂ ਇਧਰੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। 2-4 ਕਰੋੜ ਵੇਰੀ ਜੰਮ ਇੱਥੇ ਮੁੱਦੇ ਸਿੱਧੇ ਸਜਦੇ ਦੇ ਤੇ ਮਰ ਮੁੜ ਜੰਮ, ਤੇਰੇ ਜੇ ਕਰੋੜਾਂ ਗੱਲੇ ਨੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਏ ਖੁੱਟੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰੇ ਸੀ, ਖੁੱਟੇ ਰੋਜ਼ੇ ਪੂਰੇ ਕਰੇ ਸੀ। ਮਵੱਦਤ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਗੁਨਾਹ ਨੂੰ ਇੰਜ ਖਮਦੀ ਏ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗ ਲੱਕੜ ਨੂੰ ਖਮਦੀ ਏ। ਮਜਬੂਰੀ ਤੂੰ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮਨੇ ਨਿਆ ਏ, ਸਾਡਾ ਆਪਣੀ ਮਜਬੂਰੀ ਅਲੀ ਗੱਲ ਏ, ਤੇਰੇ ਕਾਣ ਕਾਈ ਨਹੀਂ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਵੀ ਫਜ਼ਾਇਲ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਛੋੜਾਂ ਜੋ ਨਾਰਾ ਨਾ ਮਾਰ ਨਾ ਪਵਣੇ, ਮਕਸਦ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸਮਝਾ ਮੁਣੇ। ਮੇਰਾ ਦਾਅਵਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਲਈ ਤੂੰ ਹੀ ਨਾ ਹਵਾ ਚ ਆਕੜਿਆ ਵੱਤ। ਨਜ਼ਰੀਆਤੀ ਖੁਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਬਈ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਮਮਲਿਕਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬਣਾਵਣ ਵਾਲਾ ਹੈ? ਉਹ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਵੱਤ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਬੁੱਤ ਚ ਦੱਸਿਆ ਉਸ ਬੁੱਤ ਮੰਨ ਲਿਆ, ਕਹਿ ਅੱਲਾਹ ਚ ਦੱਸਿਆ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਮੰਨ ਲਿਆ। ਉਹ ਨਜ਼ਰੀਆਤੀ ਕਿਵੇਂ ਮੰਨਦਾ ਹੈ? ਬੂਆ ਦੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜੁਰਮ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਬਾਹਰ ਪਾਕ ਨੇਕ ਬਣਿਆ ਵਤਿਆ, ਇਹ ਅਲਾਮਤ ਹੈ ਨਜ਼ਰੀਏ ਚ ਮੰਨਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਹਕੀਕਤ ਚ ਮੰਨਿਆ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਹੀ ਡਰਦਾ ਬੈਠੋ ਗਿਆ। ਯਾਰ ਮੇਰੀਆਂ 2 ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲਓ, ਜਿਤਨੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਰੇ ਪੰਭਰਿਆਂਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਝੇੜ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿੱਦ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਮੈਂ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ। ਇਮਾਨ ਨਾ ਇਮਾਨੀ ਸੁਣੀ ਰੱਖੋ,
وہ دوے منے تے بندے جھٹ تو بعد کھول کے آدن سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا صحیح نہیں عملی او بھائی خدا نو خیر کرے بھائی حیدری یہ کدا ہی سوچیا ہی نہیں کملے سیانے سیدھے سادے علی ادھر کیوں آئے وجن جو بخشش دبو ہوا جو ہی ہوئے جملہ عملی طور تے خدا نو مننا سارے سن دے بیٹھے عملی طور تے خدا نو منن دی طرز زمینال انیرے چ دو رکعت نماز نیتی سنت بامے واجب اللہ اکبر آکھ کے عملی طور تے خدا نو منن والے نے نماز شروع کی تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ آکھن تو بعد قرآن جاری ہے سچیں دا کھلائے بازارو چھوڑے لینے دہی لینے بال سکول چھوڑنے پٹواری دیر وجنا ہے ڈاکٹر تو میڈیکل چاہنے جنہ داد نہیں دیتی تو سکتا ہی سوچے تو سکتا جینون فقیر ہو جائے چار منٹ دی نماز ساڈے ترائے منٹ اپنے سودے ہوں ویخ مرد ویخ مکدا وجہ تیرا بلڈ چیک کرائی تو ہوں زیرو تے آونا یار جیندے بندے والا کام کرو ایکو نال تو سارے ہاتھ کر کے تڑپا حیدری گل یاد ہے ساڈے ترائے منٹ اپنیاں ادھا منٹ رکوع کرن لے یاد آیا سجدہ کرن لے قرآن پڑھنے لے یاد آیا چلو منٹ یاد رہا ترائے منٹ اپنے دھندے کرن تو بعد ملائکہ پوچھ دین اللہ اس تیری پڑھیے تے دھندے اپنے کی تسکے کرنے یاد لکھ چا جی ہو جی یہ پڑھی تا میری سن یہ ماواں ساری دیوار بال دا منہ دھوائی رکھ دیاں کیوں او کوٹھی رنگ کھلا کریں دوں دا یا منہ دھوتا تے ماں کام در توری اس مٹی تے ہاتھ مارے تے منہ دے تے مارے اس مڑ دیتا ملوٹو یا کھلا بارہ چودہ ویری منہ دھون تو بعد نہیں تھکتی کیوں جی وہ اندر ایک ماں کی ممتا ہوتی داد نہ دے تو جو پس نہ لوا ایک ماں کی ممتا داد تو بارہ ویری منہ دھوا کے آدھی ہے کیوں تنگ پیا کرے نا کیونکہ وہ ماں نو منہ پسند ہوتا ہے میں دھوتو یا ویکھا ایک ماں دیے دھوتو یا ہوئے جیڑا ستر ماں تو زیادہ پیار کرے دا ہے وہ آدھا ہے پانچ ویری تو دھوت میرے گھر آ میں ویکھا بنایا جوائی بدا ہے
یار رولے نہ کرو نہ ٹھیک ہو گیا، بس مجلس ہو گئی، کہیں دی مصائب دی چنگی، کہیں دی فضائل دی چنگی ہو گئی۔ بندیا ایک ماں دادا واری دو تے منہ وے دیے، جے خلق کیتا ہے او آدھا پانچ واری دھو تے آ ویکھاں کیویں ودا، جے نوں منہ وکھا تے کچھ منگنا یا تو ساری زندگی پننا ہے، تو جو بندیاں تو منگنا ہے، جڑے بندیاں تو منگ دین او ہمیشہ منگ دین، جڑے اس تو منگ دین تے منہ وکھا کے منگ دین، اپنی کمزوریاں دس تے منگ دین، ایڈا مہربان ہے، گزریاں یاد ہی نہیں دی ویندا، مینوں دو ویری بھائی نصیر سڈے تے میں نہ آواں، تری ویری اکسی پرہاں کروس سڈیا نہیں آندا، تے جے تو پنج ویری اذان تے نہیں آمدا، ملائکہ راتیا دن ایدی کئی رگ بند کر دے وی، اللہ دے کچھ نہ آکھو، منکر نہیں غافل آس، بھائی نصیر کولو ایک مجھ کھلی آئی چنگڑی، میں آخیا مہندے چا دو سال تیری مجلس پڑسا، وہ چار گائیں لئی من لکھ لکھ لیاں، اے میں نہیں دیندا، اے مینوں بہو پیاری ہے، میں آخیا چار دیندا ہے تے ایک نہیں دیندا، او دا کہ پیار دی گل ہے، اللہ نے تخلیق کائنات وچ ہک بندے نوں محبوب کیتا جدا نام محمد ہے، داد نہ دیو اللہ دی برکت دی طرز دسے نا محبوب کر کے تینوں چ دتا سا، رج زمین تے محبوب آئے تیرے نال جیویں ودے گزارے نا میرا نام دسا، جلے دا محمد نام دسیا ہے، تینوں کوئی کلمے چ اتنی طاقت نظر آئیے جو تو اسے محمد دیاں دھیاں تھکا سکے، کدی مار مار کے تھکائیں میں، کدی جگا جگا کے تھکائیں میں، کدی ٹرا ٹرا کے، کوئی لمبے چوڑے فضائل اتھے کو تیرے قصیدے سنن آندیے، تو وٹھٹ قصیدے پڑھے، فضائل دین دے ودا پڑھے جیڑی اندر آ باندیے، اور تیرے نعرے نہیں ویکھ پردے چ باہر تو پوچھ دیے، پتہ کرو کون کیویں کیویں میرے بے کفن نوں پیا رہا، کوئی تیرے پتر کول ایک رات مہمان روے یا تیرا پتر روے، اللہ نہ کرے پتر مر پوے تے بندہ اس سے لے آوے جلے جفن ہو گئے ہوئے، وہ دوست آتے روسی تے اکسی ایک رات میرے کول رے آئی، میں او دی کے اسلاما ماں پھوڑی تو اٹھی کھلو دیئے، پترا دوے نو آکسی نو اندر بیٹھا کے جو بہا ہو این میرا پتر چنگا لگ دائی، کائی سونا تا سائی کائی میرے پتر دی سونا، تو اس دور دی ماں یا دی پتا کرا میرے پتر دی کئی کریں دا ہے، بطولا دیئے جل تو میرے حسین دا ماتم کرے سے، میں زہرہ تیرا استقبال کرے، جو تو معاشر اچ وڑ سے میں جنت دبوا چھوڑ کے اکس ہو پیان دا جائیں نتھا نائی تے رون دائی، تو جی نہیں رون دا تے مون در بیٹھا وے نا کوئی حسین نو لکا کے مارے ہیں، نیت سننا ہے تا تھکا ودا ہے، تھک پہ اگر نہ آیا کر مجلس سچ کا ضرورت نہیں،
مطلب پردے چاہیے یا آنکھیں چاہیے کہیں ایک گل تے اجے ہی نہیں رونا آیا کیوں میں تو دعا لبن آیا ہے بے کفنا دا وطن ہے بے کفنا دی گل ہے دنیا دے دکھ کٹھے کریمن ایک علی دی دھی دا نام بندا ہے ایک بطول دی تھی دنا بندا میں تے نہیں سمجھ آئی میں سنیا ایک ویرا مر پوے بہو تھوڑا جیندیاں بہن میں کچھ کھڑا پڑھنا میں تو تاں سائی لے لے تے پڑھنا میں جملہ نہیں آندا ایک بھیرا مر پوے بہو تھوڑا جیدین بہنا تے رٹھی ودی ہوے بہن تے نوکر جا کے گلی چ تیرا بھیرا سجنا نال لگیا ویندا جلدی نال پردے دا لڑ ہٹا تے اکسی نہیں جی بولیندا کان تے ویکھ لو نو بھرا مرا کے لا سچ کھلو گیا دیا ہی جین دی ودیا لمبی مجاز نہیں پڑھنی خدا دی قسم ہے میں منبر تے لوگاں دسیندا ودا دھیاں نہ ہو منی نا تے پوتر ہو منی وت امیر سڈایا کر دی ہکی ہوئی تے امیر نہ سڈا میں کیوں جو امیر علی وی ہوے تے دھیاں دیاں قبر نہیں ہوندی اچھا میں قبلہ سید علی یاسر رضا اور واسطے ایک جملہ تحفے کی شکل دیکھنا چاہنا بھائی دکھان کا ایک معیار ہوتا ہے کچھ دکھ ہی ہو جائے آدھے جو جیتے آئے وہ دکھ دسیں ود ہوتا ہے کچھ دکھ وہ ہوتے جی سجن ونڈا میں آدھے اچھا تو جی ان تو دکھ ود ونجن جی انسانی برداشت دکھ ودد ہے ود دکھی ہاتھ ملیں جو لوگ آ دن ویکھی ہاتھ بیٹھا ملیندا ہے ویکھ اے دے دل تے اثر ہو گیا دکھ دا امت علی دی تھی دے ہاتھ اینج مدھر نہ مت کہیں چاہو کہ چ آکھے مینو اکبر نہیں پیا بھولیا مت آکھے مینو بیرا دی تھی دے راج نہیں پیا بھولدا مت آکھے مینو پردے داراں دی لٹ نہیں پئی بھولدی مت آکھے مینو پامال لاشا نہیں پئی بھولدی تاری کچھی ہے جب وہ مسائب پڑھی دین جس وجہ تو لوگ ہون رون دے گھٹن سن دے دیرن پر سوائیاں کربلا اتو کربلا وسدی پئی ہے تلے پتران دے لاشاں دے ٹکڑے اسے حرم دے درمیان لوگاں نو ہسدیا ڈٹھا ہے دو بھراواں دے آدھے چ جینو حسین سڑ کے آدا ایڈا دور نہ مانے میں کوئی ٹر سکنا اسے منزل تے لوگ ہسدے ڈٹھے سوالیاں کربلا گیا کر سلام من پڑیا کر بے کفنا دا تے ہک آکھیا کر دیر ہو گئی ہے جلے میں آیا ترنت اکبر پر نہ لیا تیرے قاسم دی برات چاندیا اللہ با میں وسدے رہو کچھیا لے دعا گو ہاں کوئی ذاکری ناز نہیں اگر ذکر چ موت آویا تو اونوں آ ونیا
سادات دی پوری نسل شام تو بعد ہر کوئی جاگ دیا روندائی کٹھیاں نو تیری ہے نہ نکلی گھر تے ارمان رسی کربلا شام تو بعد جیڑی سید ولے نہ جتنی دیر جاگ دیا روندیا ایک علی اصغر دی پاک ماہ آئی جیڑی نیند رچ روندی آئی راجرنیا سہری نانکی نگری چھڑے دیا یہ دو تو تیر میں تھے میں بانی بان کے آیا زاکری میں ہر کوئی دنیا لکائی دا دنیا دا ہر بندہ دنیا نو برکا دیندہ ہے اچیاں حویلیاں بنائی دا بغیرت مان سلیم غیرت لیا کدائی سوچی آئی جیڑی حویلی ہے چپو ترور کیا لیا ایڈا برکا جو بہنا کھڑیاں دیاں میں نکبر نکا بچا منو بے کھن کدے اللہ دیکھی بے پیئے کوئی سپاہی نو ترسا آخیا بی بی تیرا تنا پتا ہے ماں زمین در کیا کہ چھوڑ دے میرے ہاتھ رتیا اپنا دنیا تے نبیاں دے گھر دہگان رسولاں دے گھراں دا تعارف مک گیا اے غیرت دا واسطے کدائیں سوچیا ای شام اجا کیوں کھلیے متھا جی قبر چاہتی ہے کوئی 1400 سال بعد دھیر لا کے لگ پوے اوے ہن وی کئی جم پوی 18 سال برکے چپا میں قوم مجھے نہ لگن دے میں ویزا لگا کے شام لائے وجے جلے سو کے حمیدیہ دا بزار آوے اس میں دین و اکھیں برکہ لہا تین واقسی کیوں لام آکھیں پہ امینت کرے نا اچھے برکے دلار کوئی نہیں تین واقسی موت دے جا میری برکے تنی بدی نہیں اوہ یو سلیا کے لہا جائی تو آلیا منگ دی ماشاء اللہ سائن تہاڈی مکان منظور کرے یہ ہون جناب دے سامنے سید الزاکرین مصبر غم شہنشاہ صاحب
ਕਿਬਲਾ ਕਾਬਾ ਸੈਯਦ ਇਲਿਆਸ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਰਿਜ਼ਵੀ ਆਪ ਡੀ ਜੀ ਖਾਂ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸੁਲਤਾਨ ਉਲ ਦਾਤਰੀਨ ਕਿਬਲਾ ਕਾਬਾ ਬਾਵਾ ਸੈਯਦ ਮਦਾ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਦਾਰਦੀਨ ਪੰਜਾਬ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੁਬੱਲਗੇ ਇਸਲਾਮ ਵਕੀਲ ਵਿਲਾਇਤ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਨੀਨ ਕਿਬਲਾ ਅਲਾਮਾ ਆਗਾ ਅਲੀ ਹੁਸੈਨ ਕੁੰਮੀ ਉਹ ਖਿਤਾਬ ਕਰੇ ਸਨ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ